آپ کو کیسا لگا جب آپ نے دیکھا کہ اتنے الگ الگ مختلف رنگ کے مختلف قوموں کے لوگ آپ کے سازوں پہ جھوم رہے ہیں؟ ہیرو پہ آیا تھا جو سب ایسا بندہ نہیں کہ میرے سے خوش نہیں ہو گیا، سارا دنیا میرے سے خوش ہو گیا. میں نے استاد کی ایک ویڈیو دیکھی تھی 2018 میں، پھر میں نے سوچا کہ میں استاد کو ڈھونڈنے جاؤں گا اور استاد سے ملوں گا اور ان کی ریکارڈنگز کروں گا. میں استاد کو ڈھونڈنے گیا ان کے گاؤں کے قریب پسنی میں، اور دوسرے دن ہمیں استاد مل گئے. ان کی موٹر سائیکل کی چین ٹوٹی ہوئی تھی اور یہ روڈ کے سائڈ پہ بیٹھے ہوئے تھے. ہم نے چائے کے ڈھابے سے ایک پوچھا کہ استاد نور بخش، تو انہوں نے کہا وہ بینجو والے. میں نے کہا بالکل، تو انہوں نے کہا یہ تو سامنے بیٹھے ہیں. پھر میں 5 دن استاد کے پاس ان کے گھر میں رہا اور وہاں پہ ہم نے ریکارڈنگز کی کئی ساری، اور ان سے پھر بعد میں سی ڈی بھی بنائی اور ریلیز کی. تو جب استاد کی ویڈیوز باہر گئیں انٹرنیٹ پہ تو ایک دم دھوم مچا دی تھی، اور آہستہ آہستہ کر کے ہمارے لوگ کنیکٹ ہوئے الگ قسم کے، اور باہر بھی بہت پسند کیا گیا ان کو، اور پھر ہم نے سی ڈی بھی ریلیز کی. تو پھر ایونچولی ہماری ایک ٹور ایجنٹ سے ملاقات ہوئی آن لائن ہی، اور پھر ان کے ساتھ مل کے ہم نے یورپ کا ٹور پلان کیا. میرے حساب سے تو رسپانس بہت ہی زبردست رہا، لاجواب رہا، چاہے وہ کچھ شوز تھے جن میں صرف گورے تھے وہ بھی جھوم گئے اور بہت انہوں نے لطف اندوز ہوئے، اور کچھ شوز تھے جن میں بہت ساری ہمارے اپنے بلوچ بھائی بہن بھی تھے، پاکستانی، انڈین، افغانی، ایرانی، ان سب الگ الگ لوگوں کو استاد کی موسیقی نے اکٹھا کیا. جو یہ ہمارا بلکہ ساس تھا میں نے بھیجا رہے سارا لوگوں کو، جو مزہ آیا ہے، جو گوروں کو مزہ آیا ہے، چند بلوچوں کو بھی مزہ آیا ہے، چند سندھی کو بھی مزہ آیا ہے، کیونکہ ہمارا بلکہ ساز ہوا ایسا میں نے بھیجا رہا ہے، سارا دنیا میں سنا رہا، سارا 10 ملکوں کو سے میں نے بھیجا رہا ہے. پھر یہ بات ہے کہ میں تو ہمارا زبان ایسا نہیں بول سکتے ہوں، کیوں ہم تو جنگل کا بندہ تھا، میں ساز بھی میں نے سکھایا جنگل پہ، میں نے ساز سکھایا ہوا ہے، مگر میرا زبان پہچانا والا زبان میرے انگوٹھی ہے. میں بینجو کے اوپر رکھ دوں گا، اگر سندھی ہو تو میں اس کو بجا سکتا ہوں، اگر پارسی ہو تو میں اس کو بجا سکتا ہوں، جو پشتو ہو تو میں اس کو بجا سکتا ہوں، گورا ہو، انگریز ہو میں تو اس کو بجا سکتا ہوں. یہ بھی اللہ کا شکر ہے، کوئی بھی ایسا نہیں بولتا کہ یہ بینجو والا یہ پنکٹ تو آیا ہے ہمارے گروپ میں، ایک بندہ بھی اس کا گلا بھی نہیں کر سکتے کہ اس نے ہمارا زبان نہیں بنا. موسیقی کی زبان ہوتی بھی ہے اور نہیں بھی ہوتی، کیونکہ جو جس طرح کی موسیقی ہم لوگوں نے یہاں کی ہے، جس طرح استاد ساز بجاتے ہیں، یہ انسٹرومنٹل میوزک ہے، یہ تو بے زبان ہے، اس میں کوئی زبان تو نہیں ہوتی، لیکن اس کی بے زبانی میں ہی ساری زبانیں اکٹھی ہو جاتی ہیں، کیونکہ یہ ساز جو ہے وہ سب لوگ سمجھتے ہیں اور سب اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں.